آئیے آپ کو بتاتے ہیں. ایک بادشاہ کی اور عام مسلمان کی بارگاہ رسالت میں حاضری کا کیا فرق ہوتا ہے؟ یہ بادشاہ عبداللہ ہے جو سعودیوں کا بادشاہ ہے. یہ اس وقت بارگاہ رسالت میں حاضری کے لیے آیا ہے. اس کا دیکھیے کس طرح استقبال کیا جا رہا ہے، جبکہ یہ جگہ ہی ایسی نہیں ہے یہاں کہ یہاں پر کسی آنے والے کا استقبال کیا جائے، کیونکہ یہاں پہ جو بھی آتا ہے، شہنشاہ ہو یا فقیر ہو، بادشاہ ہو یا غریب ہو، جو بھی ہو، وہ سرکار کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں فقیر بن کے، منگتا بن کے آتا ہے. اس طرح کا اسے پروٹوکول نہیں دینا چاہیے، یہ ادب کے خلاف ہے، عقیدت کے خلاف ہے. یہ چہرہ جو آپ کے سامنے اس وقت ہائی لائٹ کیا گیا ہے، اسے ذرا آپ نوٹ رکھیے گا. یہ جس وقت سکرین میں آپ کے سامنے آئے گا، یہ چہرہ آپ کو دکھایا جائے گا. اس نے کیا حرکت کی وہ ہم بعد میں بتائیں گے. یہ شاہ عبداللہ اس وقت نماز نفل پڑھ رہا ہے. یہ دیکھیے، یہ لوگ اس وقت نماز پڑھ رہے ہیں، ذرا غور کیجئے ان کی نمازوں کا حال. یہ دیکھیں، اب یہ دیکھیں کتنا واضح طور پر، یہ تو اپنے کپڑوں کو صحیح کر رہے ہیں، نماز ہاتھ پڑھنے، انہیں تو اپنے کپڑے صحیح کرنے کی فکر پڑی ہوئی ہے. کہ یہ دیکھیں، کنگ عبداللہ اس وقت ریوالونگ چیئر پہ بیٹھا ہوا ہے، آفس چیئر پہ بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے. مانا یہ معذور ہے، اگر یہ معذور ہے، کسی سادی کرسی پہ نہیں بیٹھ سکتا تھا؟ شہنشاہوں کے شہنشاہ کی بارگاہ میں آ کے اس طرح ریوالونگ چیئرز پہ بیٹھا جاتا ہے؟ شرم کرنی چاہیے کچھ. یہ پھر دیکھیے، آپ کے سامنے پوائنٹ آؤٹ کیا گیا ہے، چہرہ بار بار آپ کے سامنے پوائنٹ آؤٹ کیا جائے گا. یہ نماز کی حالت میں دیکھ لیجیے، یہ سب کیا کر رہے ہیں؟ اس طرح کرنا چاہیے؟ یہ جس وقت ابھی سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جائے گا، تو نجدی وہاں پر کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو بار بار با ادب و با ایمان مدینے کی حاضری نصیب فرمائے. آپ نوٹ رکھیے گا، بار بار اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے، جہاں بھی وہ چہرہ آئے گا آپ کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو بار بار حرمین شریفین طیبین طاہرین کی حاضری نصیب فرمائے، بعد بابا ایمان حاضری نصیب فرمائے، اور مجھے بھی نصیب فرمائے. آپ جائیں گے، آپ دیکھیں گے. نجدی کہتے ہیں کہ بارگاہ رسالت میں جس وقت حاضر ہونا ہے، تو اس طرف سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہاتھ اٹھا کے دعا نہیں مانگی جا سکتی. کیوں نہیں مانگی جا سکتی؟ اس کا ان کے پاس کوئی جواز نہیں. وہ کہتا ہے باجی یہ شرک ہے، ان کا مذہب پھرتا ہی صرف شرک اور بدعت کے گیر تھا. یہ پھر اس چہرے کو ہائی لائٹ کیا گیا، یہ شاہ عبداللہ اس وقت سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بالکل سامنے آ چکا ہے. یہ دیکھیے، ہائی لائٹ کر دیا گیا ہے، شاہ عبداللہ نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، دعا کر رہا ہے، اور سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہے. اور یہ دیکھیے وہ چہرہ جو آپ کو دکھایا گیا تھا، وہ فوری طور پر دوبارہ دیکھیے، دوبارہ آپ کو پھر دکھایا جا رہا ہے. یہ شاہ عبداللہ آیا، یہ اس نے آ کے سرکار کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے. یہ وہ چہرہ جو پیچھے شاہ عبداللہ کے ساتھ رہا ہے، مکمل ٹائم شاہ عبداللہ کے سیدھے ہاتھ رہا ہے. شاہ عبداللہ نے ہاتھ اٹھائے، آپ کے سامنے پوائنٹ آؤٹ کیے گئے. جس وقت اس کی نظر پڑی کہ شاہ عبداللہ کے ہاتھ اٹھے ہوئے کیمرے کے نظر میں آ رہے ہیں، وہ دیکھیے کیمرے کے سامنے آیا اور کیمرے کو اس طرف سے گھما دیا گیا، دوسری طرف گھما دیا گیا. دوبارہ پھر ویو میں دیکھیے آپ، یہ آپ کی سہولت کی خاطر تین مرتبہ رپیٹ کیا گیا ہے. ویسے بھی سرکار کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہر اہم بات تین بار فرمایا کرتے تھے. یہ دیکھیے، شاہ عبداللہ نے ہاتھ اٹھائے، اس کو ہائی لائٹ کر دیا گیا آپ کی خاطر. یہ وہ چہرہ پیچھے کھڑا ہے، یہ آگے بڑھا، یہ دیکھیے یہ آگے بڑھا، اور یہ کیمرے کی آنکھ کے سامنے، اور کیمرہ اس طرف سے پھیر دیا گیا. اور یہ کیمرہ بھی کسی سنی کا نہیں، مونوگرام آپ کو سائڈ پر نظر آ رہا ہے، یہ سعودیہ کا ہے، انہی کی گورنمنٹ کا ہے. اور نیچے پٹی سلائڈ بھی چلی تھی جو آپ نے دیکھ لی ہوگی یقینی طور پر. اب یہ بارگاہ رسالت میں دیکھیں، پھر ہاتھ اس کے اٹھے ہوئے، یہ پھر اس کے آگے ہو گیا. اب یہ دیکھیں، بارگاہ رسالت سے آگے بڑھا، اور یہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے لگا. لیکن وہ دیکھیں کیمرے میں بالکل اس کے سامنے رہا ہے کہ اس کے ہاتھ نظر نہ آئیں. یہ دیکھ لیجیے، کنٹینیوسلی اس کے سامنے کہ اس کے ہاتھ نظر نہ آئیں. ابھی دیکھیے گا، یہ کیمرہ صرف اس وجہ سے دوسری طرف پھیر دیا گیا کہ وہ اس کے سامنے ہے. ایکچولی فوکس کرنا تو اس وقت کنگ عبداللہ کو مقصود تھا، دوسروں کو دکھانے کی ضرورت نہیں تھی. یہ دیکھیے، اس وقت بارگاہ ہے، یہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جس وقت آیا کنگ عبداللہ، تو کیمرہ اوپر کیوں گیا؟ اس کے پسے پردہ بھی کوئی بڑی بات ہو ہو سکتا ہے. یہ دیکھیے، کنگ عبداللہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اب جس وقت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آیا، پھر کیمرہ اوپر گیا. کیوں؟
کہ دوبارہ دیکھیے یہ بارگاہ رسالت میں صلی اللہ علیہ وسلم کنگ عبداللہ حاضر ہے. حاضر ہونے کے بعد یہ آیا, یہ ہاتھ اس کے اٹھے ہوئے, کنٹینیوسلی اس کے ہاتھ اٹھے رہے. اب یہ آیا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں, ابھی نہیں آیا, ابھی وہیں پہ کھڑا ہے, لیکن وہ شخص اس کے سامنے کھڑا ہے. یہ کنٹینیوسلی اس کے سیدھی جانب رہا ہے, نماز میں بھی جس وقت اس کا استقبال بھی کیا اس وقت بھی اس کے سیدھی جانب ہی رہا ہے. یہ پتہ نہیں ان کا کوئی بڑا گرو گنٹال ہوگا. یہ بھی دیکھیے گا, اب یہ جس وقت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا, یہ دیکھیں یہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا. کیمرے کا فوکس تو اس وقت مقصود تھا کہ کنگ عبداللہ پہ رکھا جاتا, یہ کیمرہ اوپر کیوں گیا؟ سوچئے مسلمانوں, سوچو, یہ جس وقت کنگ عبداللہ یہاں سے دوبارہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہوا تو یہ پھر کیمرہ اوپر کیا کیوں گیا؟ فوکس تو اب کنگ عبداللہ تھا. اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ کوئی اس قسم کی حرکت ہوئی ہوگی جو کہ کیمرے کی آنکھ کو دکھانا مقصود نہیں تھی, کیمرے سے چھپانا تھی. خیر نجدی کہتے ہیں کہ بارگاہ رسالت میں جس نے آ کر ہاتھ اٹھائے اس نے شرک کیا. اب مجھے بتائیں کہ ان کے بادشاہ نے جو شرک کیا ہے, ان کے گندے مذہب کے مطابق اس نے جو شرک کیا ہے, اب اس کو کلمہ پڑھائیں, کرائیں اس کی تجدید ایمان, کرائیں اس کا تجدید نکاح, اب ان کا شرک کہاں گیا؟ لیکن یاد رکھیے شرک نہیں ہے, بارگاہ رسالت میں ہاتھ پھیلانا شرک نہیں ہے. یہ آپ کو بار بار تین مرتبہ اسی لیے دکھایا گیا ہے کہ آپ کو اچھی طرح ذہن نشین ہو جائے کہ معاملہ کیوں ہے, کیسے ہوا ہے. سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی بخاری شریف میں 6 مرتبہ اور مسلم میں بھی اور 15 احادیث کی کتب میں موجود ہے کہ سرکار کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کا مرض بتایا ہے. سرکار کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اپنے بعد یہ خوف نہیں کہ تم شرک کرو گے, ہاں یہ خوف ہے کہ تم دنیا میں رغبت کرو گے. مرض تو بتا دیا کہ یہ میری امت شرک نہیں کر سکتی, دنیا میں رغبت کرے گی. آج دیکھ لیجئے ہر مسلمان دنیا میں رغبت رکھتا ہے, کون سا مسلمان ہے جسے دنیا میں رغبت نہیں؟ کیونکہ سرکار کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو نے فرمایا. اب یہ دیکھیے یہ جلوس جو بارگاہ رسالت سے واپس جا رہا ہے کتنی بے ادبی سے جا رہا ہے. سرکار کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری ہوئی تھی, بہت اچھی بات تھی, لیکن یہاں پر تو پیدل آنا چاہیے تھا. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اس طرح بڑی بڑی گاڑیوں میں آیا جاتا ہے, یہاں پہ تو ننگے پاؤں آنا چاہیے تھا, اور یہ تو وہ جگہ ہے جہاں پہ سر کے بل چل کے آنا چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو عقل سلیم عطا فرمائے اور فتنہ نجد سے محفوظ فرمائے, نجدیوں کے شر سے تمام مسلمانوں کو محفوظ فرمائے.